हो सकता है, गुलाम अहमद परवेज तो हो सकता है, वो इचरे का मुजद्दिद तो हो सकता है, वो गामती तो हो सकता है, अब्दुल्ला चिकरालवी तो हो सकता है, कोई और बेदीन तो हो सकता है, मुसलमान नहीं हो सकता। मुसलमान कुरान को भी मानते हैं, नबी की हदीस और फरमान को भी मानता है। ये हुजूर की नबुव्वत का मौजज़ा है। कह दो हुजूर की नबुव्वत का। तीसरा मौजज़ा जो क़यामत तक पूरी दुनिया में रहेगा, पूरी तवज्जो के साथ, वो उलमा का वजूद है। सारे कहो अहले हक उलमा का, ऊंची ऊंची बात से अहले हक उलमा का। ये दुरुस्त है आज अकाबिर नहीं जिनका तज़किरे हम अपने स्टेजों पे करते हैं। ये ठीक है आज हजरत दरखास्ती नहीं, ये ठीक है मेरे मुर्शिद दीनपुरी मियां अब्दुल हादी रहमतुल्लाह अलैह नहीं, खलीफा गुलाम मोहम्मद रहमतुल्लाह ताला अलैह नहीं, इमाम इनकलाब उबैदुल्लाह सिंधी नहीं, ये ठीक है सैयद बिन नूरी नहीं, ये ठीक है नानोतवी गंगोही नहीं, ये ठीक है मदनी थानवी नहीं, ये ठीक है अनवर शाह कश्मीरी नहीं, ये ठीक है मुफ्ती किफायतुल्लाह नहीं। लेकिन याद रखो, एक गया तो लाखों को तैयार करके गया है। शाह इसाक रहमतुल्लाह ताला अलैह शाह अब्दुल अजीज की मसनद पर बैठे, अकेले एक शागिर्द ने शाह इसाक के शाह अब्दुल अजीज के एक शागिर्द शाह इसाक ने 50,000 उलमा को इल्म हदीस पढ़ाया था। हजरत दरखास्ती की मैयत यहाँ हमने देखी थी, इसी पिंडी जलसागाह में उनका नमाज जनाजा हुआ था। हजरत दरखास्ती नव्वरल्लाहु मरकदहू के जनाजे के बाद जब पहला जलसा हुआ, हजरत शेखुल हदीस मौलाना शफीकुर रहमान साहब यहाँ थे, डॉक्टर खालिद महमूद साहब तशरीफ लाए। उन्होंने यहाँ आकर एक बात बड़ी अजीब कही थी, वही आपसे अर्ज करना चाहता हूँ। कहा शाह अब्दुल अजीज के बाद, शाह इसहाक के बाद शाह अब्दुल अजीज के नवासे थे जो उनकी मसनद पर बैठे थे, हजरत दरखास्ती के नवासे थे मौलाना शफीकुर रहमान जो उनकी मसनद पर बैठे थे। उन्होंने अपने दौर में अपने शागिर्दों में 50,000 उलमा को इल्म हदीस पढ़ाया। शेखुल इस्लाम हजरत दरखास्ती ने 50,000 से ज्यादा उलमा को इल्म तफसीर और कुरान सुन्नत का इल्म दिया है। हमारा एक एक आलिम दुर्रे यकता है। ये उलमा क़यामत तक नबुव्वत का मौजज़ा है। कह दो नबुव्वत का, ऊंची आवाज से नबुव्वत का। आज भी जितने आपको नजर आते हैं ये हुजूर की नबुव्वत का मौजज़ा है। सच्चा आलिम वो है जो पैगंबर के मिशन को आगे चलाए। हुजूर ने तालीम दी, ये इल्म नबुव्वत फैलाएगा। हुजूर ने तबलीग की, ये इल्म तबलीग देगा। हुजूर ने जिहाद किया, ये कुफ्र के मुकाबले में जिहाद करेगा। ये उलमा का वजूद क़यामत तक रहेगा। कहो क़यामत तक, ऊंची बात से क़यामत तक। मैं अगले दिन एक बस्ती में गया तकरीर करने के लिए। उस बस्ती में एक बच्चे ने कुरान हिफ्ज किया। आप हैरान होंगे, उस बच्चे की उम्र 14 से 15 साल होगी। उसका वालिद भी नहीं, वालदा भी नहीं, बच्चा यतीम था। हैरान हो गया। उस उस्ताद ने मुझे कहा कि दरसगाह में पढ़ने के बाद इसने 52 दिन में अलहम्द से वन्नास तक पूरा कुरान ज़बानी याद किया। 14 साल का बच्चा 52 दिन में पूरा कुरान ज़बानी याद। मैं अर्ज कर रहा हूं, कुरान भी महफूज, हदीस भी महफूज, उलमा भी क़यामत तक महफूज। एक जाएगा हजारों को तैयार करके जाएगा, एक जाएगा लाखों को तैयार करके जाएगा। यह इल्म की दुनिया खत्म नहीं होती। गलत फहमी है कि हम इनको खत्म कर देंगे। चौथा मौजज़ा जो क़यामत तक बाकी रहेगा, मैं बात इस पर खत्म कर रहा हूं, वो है दीनी मदारिस। सारे को क्या है दीनी, ऊंची आवाज से दीनी। ये उलूम नबुव्वत के मराकिज। मेरा आपसे सवाल है, आपको कोई मसला पेश आए, निकाह का मसला पेश आए, तलाक का मसला पेश आए, नमाज का मसला पेश आए, तिजारत का कोई मसला पेश आए, हलाल हराम का कोई मसला पेश आए, आप पूछने के लिए आलिम के पास जाएंगे या किसी और के पास? सारे बोलो, आलिम आपको कहां मिलेगा? ऊंची आवाज से। पंजाब यूनिवर्सिटी में जोर से बोलो, इस्लामिया यूनिवर्सिटी में जोर से बोलो, कहां मिलेंगे? ये दीनी मदारिस इल्म नबुव्वत का, पैगंबर की नबुव्वत का वो मौजज़ा है जो क़यामत तक रहेंगे। मदारिस के दुश्मनों, तुम्हें सोच लेना चाहिए, अपने दिल पर लिख लो, ये मदारिस हैं, निज़ाम कायनात चल रहा है। जो इन मदारिस की मुखालफत करते हैं, इनके खिलाफ है, इनके खिलाफ जबान खोलते हैं, इनके खिलाफ कलम खोलते हैं, वो अपने आखिरत तबाह पर बात कर रहे हैं। तुमने नहीं देखा, यही जुलाई का महीना था, पिछले साल इसी जुलाई के महीने में, इन्हीं दिनों में जामा लाल मस्जिद इस्लामाबाद जामा हफ्सा पर उन बदबख्तों ने मुहासरा किया था। वो हुक्मरान जो अपने इक़्तिदार के नशे में चूर थे, जिनको तसव्वुर ये था हमारा सूरज कभी गुरूब नहीं होगा। तारीख ने देखा है
پورا 1 سال نہیں گزرا، مجھے وہ جملے اب تک یاد ہیں، حضرت مفتی صاحب بھی گواہ ہیں کہ جس وقت غازی شہید نے آخری لمحات میں یہ کہا تھا کہ میری اماں تو دنیا سے رخصت ہو چکی ہے، میں بھی دنیا سے جانے والا ہوں، دشمن مجھ تک پہنچ چکا ہے، بچوں اور بچوں کی لاشیں سامنے تڑپ رہی ہیں، اور اس نے جملے کہے تھے ہم تو چلے جائیں گے، یہ قوم ان کو معاف نہیں کرے گی، اللہ کی تقدیر کا فیصلہ غالب، قلندر حج گویت دید گویت، جب وہ کہہ کر گیا اللہ نے اس کو سچ کر کے دکھایا، اس کی عظمت کو ظاہر کیا، آج تک اس کی قبر سے خوشبو آ رہی ہے۔ ابھی پچھلے دنوں اخبار میں خبر چھپی کہ جس دن 6 تاریخ کو لال مسجد میں وہاں اجتماع ہو رہا تھا، وہاں پر اس ملبے کو کھودا گیا، ایک طالب علم کا کرتا ملا جو خون آلود تھا، اس کرتے سے 1 سال گزرنے کے بعد مشک و عنبر کی خوشبو آ رہی تھی۔ میں تمہیں سمجھانا یہ چاہتا ہوں کہ تم نے مدارس کو چھیڑ کے بھی دیکھ لیا ہے، ان کو بند کر کے بھی دیکھ لیا ہے، مدرسوں کو ختم کرنے کی سوچ کے بھی دیکھ لیا ہے، کچھ تو عقل کے ناخون ہاتھ میں لو اور کچھ تو غور کرو، کچھ تو اس عنوان پر سوچو، تم نے جتنی مخالفت کی ہے رب نے تمہیں اتنا ذلیل کیا ہے۔ میں بابانگے توہل کہتا ہوں، کہاں ہے وہ وزیر اعظم جس نے آرڈر کیا تھا ان کو ختم کر دیا جائے؟ کہاں ہے وہ وزیر اعلیٰ جو کہتا تھا یہ دہشت گرد ہے؟ کہاں ہے وہ کاف لیگ کے حکمران جو اپنے اقتدار پر ناز بیٹھ کر کرتے تھے؟ کہاں ہے وہ بے نظیر جس نے یہ کہا تھا میں ہوتی تو پہلے دن حملہ کر دیتی؟ کہاں ہے وہ نواز شریف جس نے اس لیے وہاں لندن میں بیٹھ کر ان لیڈروں پلیڈروں کو جمع کر کے لال مسجد سے گولیاں برس رہی تھی، وہاں سیاست چمکانے کے لیے وہاں سیاسی اجتماع کر رہا تھا جس کو پاکستان کی اسمبلی میں جانا نصیب نہیں ہوا؟ کہاں ہے وہ اقتدار کے لوگ جو لوگ اس وقت اسمبلی میں تھے؟ کہاں ہے وہ 70 لوگ جن کا اقتدار تھا اس پہ اختلاف والے کیوں نہ ہوں جو یہ کہتے تھے ہم رہیں گے؟ کہاں ہے وہ اعجاز الحق جس نے اس وقت ان کے ساتھ بغاوت کی تھی، ظلم و ستم کا نشانہ ان کو بنایا تھا؟ رب نے سب کو ذلیل کیا۔ مجھے کہنے دو یہ قدرت کا فیصلہ ہے، الہی انتقام ہے، جب قوم انتقام نہیں لیتی پھر رب انتقام لیتا ہے، جب قوم بے حس ہو جائے پھر تقدیر فیصلے کرتی ہے۔ تم نے ان کا پانی بند کیا تھا، تمہارے ڈیموں میں پانی ختم ہو چکا ہے، تم نے ان کا کھانا بند کیا تھا، آج تمہیں 1000 روپے من آٹا کسی جگہ پر نہیں ملتا، تم نے ان کی بجلی بند کی تھی، آج 6-6 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ، 10-10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ، پوری قوم اس میں تباہ ہے۔ یاد رکھو من حیث القوم، ساری قوم پر عذاب ہے، جب تک سچے دل سے رب سے توبہ نہیں کرو گے، مدارس کا ساتھ نہیں دو گے، علماء کی جوتی میں نہیں بیٹھو گے، ان کی خدمت میں نہیں آؤ گے، اس وقت اس عذاب سے نہیں بچ سکو گے۔ میں اپنے پیغام جامعہ عبداللہ ابن مسعود کے اس عظیم اجتماع کے حوالے سے پوری قوم کو دینا چاہتا ہوں، خدا کے لیے مدارس کی مخالفت نہ کرو، ان کے ساتھ وابستہ رہو اور پیوستہ رہے، شجر سے امید بہار رکھ، مدارس کے ساتھ رابطہ استوار رکھ، اپنے آپ کو ان درسگاہوں سے جوڑو، انشاءاللہ کامیابی تمہارا مقدر ہے۔ اللہ ہم سب کو ہماری اس حاضری کو قبول کرے، اللہ اس جامعہ کو پھلا پھولا رکھے۔ حضرت مفتی صاحب دعا فرمائیں گے، پھر باقی اعلان شام کا ہو گیا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین۔ شیخ الحدیث رحمت اللہ تعالی علیہ کے تمام اعزاء اقربا، ان سب کو، ان کے بیٹوں کو، ان سب کو اللہ اس جامعہ کے ساتھ وابستہ فرما اور جو مل جل کر اس کو آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرما۔ اے الہ العالمین تو رحیم ہے، رحم و کرم کا معاملہ فرما، فضل کا معاملہ فرما، ہمارے مدارس مساجد کی حفاظت فرما، ہماری خانقاہوں کی حفاظت فرما، دین پور کی خانقاہ کو نظر بد سے محفوظ فرما، ہمیشہ ہمیشہ اس کو پھلا پھولا رکھ۔ حضرت میاں مسعود احمد صاحب، حضرت میاں سراج احمد صاحب، ان بزرگوں کی عمروں میں صحتوں میں برکت نصیب فرما۔ اے اللہ تو راضی ہو، اپنے محبوب کی رضا نصیب فرما۔ ہمارے دوست مولانا غلام مصطفیٰ کی والدہ شدید بیمار ہیں، ان کو کینسر کی تکلیف ہے، عبد الخالق صاحب ہیڈ فرید کے ہیں، وہ بیمار ہیں، ان کے لیے بھی دعا کریں، اللہ ان کو صحت عطا فرما۔ اور جن دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے ان سب کے حق میں ہماری دعائیں قبول و منظور فرما۔ تو راضی ہو، اپنے محبوب کی رضا نصیب فرما، اس مجمع کو قبول و منظور فرما، رات کے اجتماع کو قبول فرما۔ اے اللہ یہ بہاریں ہمیشہ ہمیں دکھاتا رہے، اے اللہ ہماری زندگی میں قرآن و سنت کے یہ انمول، یہ عظیم اجتماع ہمیشہ ہوتے رہیں۔ حضرت مفتی صاحب کی بہت بڑی کاوش ہے اور یہ کئی مہینوں کا نچوڑ ثمرہ ہوتا ہے۔ اے اللہ ان کو استقامت کے ساتھ، ان کی نسلوں کو بھی استقامت کے ساتھ، دین کے ساتھ وابستہ فرما، قبول و منظور فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا رب۔